أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على وعلى آله وصحبه المتقربين بآدابه. أما بعد، قد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لا تكن فيه أبدا مسجد نفسك التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المتطهرين. بات کا ہے رب العزت میں عمل کا نذرانہ پیش کرنے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات بات کا ہے اس میں عطیہ درود و سلام پیش الحمد للہ حضرت تمہارا نام محمد رومی صاحب اور دیگر تمام علماء نام پروفیسر رفیق صاحب اور حضرت سامعین، میں نے قرآن پاک کی آیت کریمہ جو تلاوت کی ہے اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک حکم فرمایا ہے، اب وہ اللہ تو ان کی ہی آفت آ اس سے پہلے مسجد دراز کر کہ آپ نے اس مسجد میں نماز نہیں پڑھنی. مسجدوں سے سبق تک البتہ وہ مسجد کی کس کی بنیاد تکنے پر رکھی گئی ہے پہلے دن سے آہکو اندقو مخی ہے، وہ زیادہ مستحق ہے کہ آپ اس میں کھڑے. پچھلے واقعے کا ٹائم تھوڑا ہے، ہمارے کے قریب نے ارشاد فرمایا محبوب حقیقی کو کہ محبوب آپ نے اس مسجد میں نماز ادا فرمانی ہے وہ زیادہ مستحق ہے، کیونکہ اس کے بنانے والے جو ہیں وہ متقی ہیں، اہل محبت ہیں. یہ مسجد قبا کا ذکر ہے. اور پھر فرمایا کہ ایک تو اہل تقوی والے تقوی کا معنی ہزاروں تعریفیں ہیں، تقوی مختصر تعریف یہ ہے کہ جس جگہ اللہ پاک تجھ کو دیکھنا چاہتا ہے وہاں انسان کھڑا ہے، اور جس جگہ سے روکا گیا ہے اس سے بچ جائے وہاں کھڑا نہ ہو، تو وہ تقوی. یعنی ہر وقت متقی کی جو تلاش ہوتی ہے وہ رضا الہی میں ہوتی ہے کہ وہ کام جو میرے مالک قدیم کو پسند ہے وہ میں وہ کروں، اور جس سے روکا گیا ہے وہاں سے میں رک جاؤں. تو فرمایا وہ مسجد زیادہ مستحق ہے کہ آپ اس میں کھڑے ہوں جس کی بنیاد اس کو بنانے والے متقی ہیں. اور پھر فرمایا فی رجال اس میں وہ لوگ ہیں یحبون جو پسند کرتے ہیں صاف ستھرا رہنے کو. اب یہ طہارت کا معنی جو ہم سمجھتے ہیں، ایک ہے ظاہر جسم کی طہارت، وہ بھی طہارت ہے، اور ایک ہے دل کی طہارت. تو حضور نے
سے پوچھا کہ آپ کی تعریف قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے فرمایا ہے کہ یہ طہارت کو پسند کرتے ہیں صاف ستھرا کرنے کو، تو آپ کیا کرتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم جو طہارت کرتے ہیں وہ پہلے مٹی سے صاف کرتے ہیں پھر پانی سے بھی صاف کرتے ہیں، یہ تو قضا ہے، بات آ گئی اس کو سمجھ میں آ گئی، صاف ستھرا کرنا یعنی کہ جسم کو طہارت صاف رکھنا، گندگی سے بچانا اور اپنے آپ کو بدبو سے دور رکھنا اور ہمہ وقت صفائی کا خیال رکھنا، یہ تو آتا ہے، لیکن جسم کی طہارت تو ہو اور باطن کی طہارت نہ ہو. جو انسان کا دل ہے جس کی طہارت آتی ہے ایمان سے، جس طرح پانی سے انسان اپنی جسمانی طہارت جو خریدتی ہے اس کو دور کرتا ہے، بہت ہو برات ہو گندگی ہو پانی سے نجاست دور ہو جاتی ہے، لیکن جو دل کی نجاست ہے شرک ہے کفر ہے فسق ہے اس نجاست کو دور کرنے کے لیے ایمان ہے، اور ایمان توحید کی تصدیق اور آقائے صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور ختم نبوت و یقین کا نام ایمان ہے. اور ایمان کی تعریف کرتے ہیں اقراروں کی نشانی و تصدیقوں کی قلب کہ دل کے ساتھ یقین اور تصدیق کرنا اور زبان کے ساتھ اس تصدیق کا اقرار کرنا. اگر دل میں تصدیق نہیں ہے تو ذہن جو اقرار ہے اس سے ایمان نہیں آتا. ایمان کس سے آتا ہے؟ دل کی تصدیق کا نام ایمان ہے. آج فرمایا اللہ یحب المطہرین اور اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے پاک صاف لوگوں سے، پاک صاف لوگوں سے. تو مسجد کی پہلے آپ سن لیں کہ مسجد کیا ہے. مسجد جگہ ہے جس پر سجدہ کیا جاتا ہے، یہ جو لغوی معنی اور اصطلاحی کہ وہ زمین کا ٹکڑا جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے رضا کے لیے مسلمانوں کی عبادت کے لیے وقف کیا جاتا ہے اس کو مسجد کہتے ہیں. پہلی امتوں میں عبادت فرض تھی لیکن اسی جگہ پر وہ عبادت جو ہے مقبول ہوتی تھی، حضور کی تھی، جس جگہ پر اس جس جگہ پر وہ جگہ مخصوص اگر اس پر عبادت کی جائے تو منظور، اگر اس کے علاوہ کی جائے تو وہ منظور ہے. لیکن آقائے صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے یہ شرافت حاصل ہوئی مجھے محمدیہ کو کہ پورے ہوئے زمین کو مسجد بنا دیا، کیونکہ آقائے صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت رسالت ابدی ہے، قیام قیامت اور رب العباد تک ہے، اور انسان کی تخلیق اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی محبت کے لیے کی ہے. اقبال کہتے ہیں درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ تاب کے لیے کچھ کم نہ تھی کروبیاں. فرشتے عبادت کرنے والے تھے لیکن ان میں آزمائش نہیں آئی، امتحان نہیں آئے. کوئی چیز انسان کے پاس قیمتی ہو جائے تو پھر افسوس ہوتا ہے. تو انسان نے اللہ تبارک بتانے نے خواہشات نفسانی بھی رکھی ہیں اور اپنی محبت بھی رکھی ہے. جس وقت یہ کوئی چیز ہوتا ہے مومن تو اس کے دل میں جو ہے نا ایک احساس پیدا ہوتا ہے کہ میں نے نافرمانی کی ہے، میں نے گناہ کیا ہے. وہ اس گناہ کو دیکھنے والا کوئی بھی نہ وہ اپنا خود انسان اپنا احتساب کرتا ہے. تو فرماتے ہیں درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، تو جس وقت وہ گناہ کی طرف جاتا ہے تو اس کے دل میں ایک درد پیدا ہو جاتا ہے کہ میں نے نافرمانی کی ہے، غفلت کی ہے، اور کوشش کرتا ہے کہ یہ نافرمانی اور غفلت جو ہے وہ دور ہو جائے. ورنہ طاعت کے لیے کچھ کرنا نہیں کروں گی. فرشتوں میں تو عصمت ہوتی ہے، فرشتوں میں تو گناہ کی کوئی
ماں باپ کا اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح و تحلیل کرتے ہیں، ماں کا تصور بھی نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود مالک کریم نے فرمایا کہ میں زمین میں اپنا رائے بنانا چاہتا ہوں، یعنی جائے رکھے کرتے خلیفہ. انہوں نے عرض کیا کہ یہ تو فساد کرے گا، خون ریزی کرے گا. تو مالک کریم نے فرمایا اتنی عالم و مالا کانا ہوں، میں جانتا ہوں جس میں نے کیا کیا جگہ میں رکھی. اللہ نصر کے لیے فرماتے ہیں کہ یہ درد محبت جو ہے انسان کو عذر سے ملے. نعرہ تکبیر اللہ، نعرہ رسالت اللہ. اللہ فرماتے ہیں عشق کا اضطراب ہے، عشق کا اضطراب ہے، رکعت و سجدہ ہو رکوع دین کسی کی اثر میں ورنہ میری نماز. فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کا جو چنگاری میرے دل میں اس نے مجھے عطا کی ہے نا، عشق کا اضطراب ہے، وہ مجھے مجبور کر دیتی ہے. کس کے لیے؟ رکعت کے لیے، سجدے کے لیے، رکوع کے لیے. اور اس تمام کا مقصود کیا؟ دین کسی کی اثر میں ورنہ میری نماز ہے. اور میری اصل نماز جو ہے اپنے معبود کا نگاہ ہے، اس کو پہچاننا ہے، اس کو جاننا ہے، اس کو دیکھنا ہے. اگر اس عالم کثرت میں نہیں ہے تو قیامت کے دن تو یقینی ہے نا میرے مالک نے یہ کیا فرمایا وہ جو ہی یوم دن نادرا تو نگاہ رکھے آپ نادرا تو. اسی لیے اللہ فرماتے ہیں حجاب اٹھتے اٹھتے حجاب اٹھ گئے ہیں، فقط رہ گئی فقط رہ گئی عبادت تمہاری جو سمجھا. تو فرمایا کہ یہ مساجد ہیں یہ کن کے لیے ہیں؟ ان کے لیے ہیں جن کے دل پہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی محبت کا گھوٹ ڈال دیتا ہے. وہ عبادت کرتے ہیں، اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، اور پھر اکیلے بیٹھے اپنے آنسو بہاتے ہیں. حالانکہ گناہ دیکھنے والا سبحان خدا کی ذات کے اندر کوئی بھی نہیں ہے، اس کا دل جو ہے وہ پریشان ہو جاتا ہے. اور اس پریشانی کو دور کرنے کے لیے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے روئے زمین کو مسجد بنا دیا. ایک تو یہ مسجد ہے جس میں ہم بیٹھے ہیں. فرمایا کہ جب تیرا دل مجبور ہو، پریشان ہو، بس سجدہ لے لو، جائے بول لیا جائے گا روئے زمین. تو بیگم صاحب فرماتے ہیں کاش میری زمین شوق سجدوں سے سر فراز ہو، یار کی خاطر آسمان پر جی سرے گیا. فرماتے ہیں کاش میری زمین شوق، میری پہچانی جو محبت اور شوق والی ہے، کاش میری زمین شوق سجدوں سے سر فراز ہو. سجدہ جو ہے زمین پر اپنے ناک کو، اپنے اعضاء کو، جسم کو اپنے لگانا ہے. لیکن وہ کیا کہتے ہیں کہ جس وقت تیری بارگاہ اقدس میں خاک ریز ہو کر میں سجدہ کرتا ہوں، کاش میری زمین شوق سجدوں سے سر فراز ہو. سجدوں سے وہ کیا ہے؟ بلندی حاصل کرتی ہے. یار کی خاطر راستاں تاج سر نیاز ہو، وہ مٹی نہیں ہے میرے سر کا تاج. سر کا کیا ہے؟ وہ تاج ہے، یعنی ذوق ہے، شوق ہے، محبت ہے، اور محبت میں ایک سفر ہے جو سفر جاری ہوتا ہی رہتا ہے. تو میں عرض کر رہا تھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ محبوب حقیق، محبوب محبوب پاک، اس مسجد میں آپ نے نماز ادا کر دی ہے جس کے بنانے والے متقی ہیں، اور وہ زیادہ مستحق ہیں کہ آپ اس مسجد میں. آگے حکم آ گیا کہ وہ جو مسجد انہوں نے تعمیر کی ہے منافقین، اس مسجد میں آپ نے نماز نہیں. اس بات کی سمجھ آتی جسے کرتی ہے ہمارے پاس. اب یہ ہے کہ مسجد اقصا ہے، مسجد نبوی ہے، اور مسجد حرام ہے، خانہ کعبہ. تین مسجد، مسجد اقصا سیدنا سلیمان علیہ السلام نے بنائی، اور مسجد نبوی آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے تعمیر فرمائی، اور مسجد حرام سیدنا آخروں بیان فرماتے ہیں کہ یہ تینوں مسجدیں ہیں، لیکن آج تک ان کی رونق میں فرق نہیں آیا. یہ بھی مسجد ہے،
یہاں جو نماز پڑھتا ہے وہ صادق بھی ہے، نمازی بھی ہے، وہ عابد بھی ہے، اور اسی معبود حقیقی اور مسجود حقیقی کو وسیلہ کر رہا ہے. لیکن جس مسجد میں نماز پڑھنے کی فضیلت وہ نہیں ہے جو مسجد اقصا میں ہے، اور جو مسجد نبوی میں نماز ادا کی جاتی ہے حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم نے 50,000 نماز کا سلام، اور بیت اللہ میں اگر مسجد وہاں نماز ادا کی جائے تو 1,00,000. آپ اس پر غور کرنا چاہیے، جتنے بھی مسجد ہے وہ بھی مسجدیں ہیں، لیکن وہی نمازی اگر یہاں نماز پڑھے تو یہ جو اجر و ثواب اس کو وہ نہیں ملتا جو مسجد اقصا، مسجد نبوی اور بیت الحرام میں پڑھنے سے اس کو بنانے والے جو تھے تو فرماتے ہیں جس وقت ان کے بنانے والا جو ہے وہ بے مثل و بے مثال ہے، بے مثل و بے مثال ہے، یعنی کہ اخلاص میں اس بنیاد پر ہے. دیکھو نبوت رسالت یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا باب ہے، عطا ہے، بخشش ہے، اتباع ہے، منتخب کرنا ہے. کوئی آدمی عبادت کرتے کرتے نبی نہیں بن جاتا، نبی ازل سے بن کے آتے ہیں، اور ان کا کردار، ان کے سنت، ان کی ہر شے جو ہے ہمارے لیے مشق راہ ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر حکم، ہر ادا، ہر سنت ہمارے لیے کیا ہے؟ وہ مشق راہ ہے. اللہ پاک نے فرمایا کہ زندگی کا بہترین نمونہ حضور کی ذات ہے. اگر بہتری پیدا کرنا چاہتے ہو تو ان کے پیچھے پیچھے چلتے رہو. رومی فرماتے ہیں کہ اتباع ہوتی جو پیچھے پیچھے چل رہا ہے، اور جو بنا ہی اتباع کے لیے وہ کوشش کرے کہ میں مطبوع ہو جو آگے چلے وہ تو آپ بنا ہی اس کے لیے نہیں ہے. تو رومی فرماتے ہیں کہ مسجد اقصا جیسی مسجد کوئی نہیں، مسجد نبوی جیسی مسجد کو نہیں فضیلت کے اعتبار سے، اور بیت الحرام اس جیسی مسجد کوئی نہیں. فرماتے ہیں وجہ کیا ہے؟ فرماتے ہیں وجہ یہ ہے کہ ان کے بنانے والے جو ہے وہ بے مثل، کیا تھے وہ بے مثل، ہاتھ پا کے انہوں نے ان کو بنایا. خانے کعبے کی فضیلت پر آ کر وہ فرماتے ہیں کعبہ کا کے شرط میں سے فضول کہ خانے کعبہ کی ہر لحظہ عزت میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے. آپ دیکھیں کہ حج پر ہر سال اضافہ ہوتا، کبھی یہ نہیں ہوا کہ پیچھے بیماری دے دیا. لیکن آپ جس وقت بھی جاتے ہوئے تو اس میں عزت اس کی بڑھتی چلی جاتی، حج ہی بڑھتے چلے جاتے، حج کرنے والے لوگ بڑھتے چلے جاتے. تو فرماتے ہیں کعبہ والا کے شان میں ہی نہیں سکو کہ کعبہ کی جو عزت ہر لحظہ بڑھ رہی ہے نا، کس لیے ہے؟ آن اخلاص آتی ابراہیم، وہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی اخلاص کی عزت، اس کی عزت ہے اخلاص کی عزت ہے. جس وقت سیدنا ابراہیم، سیدنا اسماعیل علیہ السلام خانہ کعبے کی بنیادوں کو اٹھا رہے تھے تو آپ فرما رہے تھے کہ تکب جاتا ہم سے ان کو قبول فرما، کیا کر رہے ہیں؟ ہم سے قبول فرما رہے، مزدوری بھی کر رہے تھے اور ساتھ ساتھ نیکی کر رہے تھے، لیکن ساتھ ساتھ کہہ رہے تھے کہ جاتا ہم سے فرماتے ہیں کہ صرف بے مثلیت ان کی بنائی ہوئی مساجد میں نہیں، ہر چیز میں بے مثل ہے. فرماتے ہیں کہ نہ فرماتے ہیں کہ وہ ہر لحاظ سے بے مثلوں کے مثال ہیں. اس لیے فرمایا لائے قدم شاہ انبیاء علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتابیں عطا فرمائی، سیدنا داؤد علیہ السلام کو
زبور عطا فرمائی، سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل عطا فرمائی، سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو تورات عطا فرمائی، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے قدمِ اطہر پر قرآن پاک کا نزول، ان کی کتابوں کو شکل سمائی ضعیفوں کی صورت میں جس طرح لیکن قرآن پاک کا نزول آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے قدمِ اطہر پر، کسی کو نہیں پتا کہ بھائی کیا بھائی اس وقت نزول بھائی ہو رہا تھا، سب نے یہ تو دیکھا کہ نزول بھائی بھائی اتر رہی ہے، کسی کو یہ نہیں پتا کہ کیا ہوتا، آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے رب نے مجھے یہ کہا، حضور کے گھر پہ ادھر پر قرآن پاک کا نزول ہے، کتابی صورت میں نہیں آئے، اور اس وقت حضور نے پھر رتبے کے بعد بتایا کہ یہ قرآن ہے اور مجھے میرے بھارت نے حکم فرمایا، رومی فرماتے ہیں کہ جن کی کتابوں میں ایسی کتاب کسی کی نہیں، تورات میں تورات میرے پاس ہے، داؤد علیہ السلام کے پاس موسیٰ علیہ السلام کے پاس تورات ہے، عیسیٰ علیہ السلام کے پاس انجیل ہے، موسیٰ داؤد علیہ السلام کے پاس زبور ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن پاک نال فرمایا گیا، کوئی کہہ سکتا ہے کہ چار کتابوں کا ہماری پاس نہیں تھا، تو فرماتے ہیں کہ بلائی ان کی مسجدوں جیسی مسجد کسی کی نہیں، ان کی کتابوں جیسی کتاب کسی کی نہیں ہے، فرماتے ہیں ان کے ادب جیسا ادب کسی کی نہیں، ان کے غزل جیسا غزل کسی کی نہیں، قرآن پاک کو اٹھا کر دیکھیں ہندو پر جو عذاب نازل ہوا ہے قوم عاد پر، ثمود پر، قوم نوح پر، آپ اس کو پڑھ کے دیکھنے تمام تفسیروں میں دیکھ لیں کہ سوال انبیاء علیہ السلام کی مستعدی کے وہ بھی نہ ہو، اسی وقت اس وقت تو میں تقدیم رسل کی یا ان کی بات کو نہیں مانا، اللہ پاک نے فرمایا تعالیٰ کو روپے گا تو تک کرتے کہ اڑکا حدیث میں نہیں جا رہا، سیدنا ابو علیہ السلام نے 900 کتنے سال اللہ کی ابلاغ فرمایا، ایک بار میں آپ کو بتا کر رہا، اکثر لوگ کہتے ہیں 900 سال میں نہیں کر کے گئے لیکن لوگوں نے مانا نہیں ہے، لوگوں نے مانا نہیں ہے، رومی فرماتے ہیں کہ آپ نبوت اور رسالت کی حکمت کو نہیں سمجھتے، حکمت کو انبیاء علیہ السلام کی جو عزت ہے اور جو رسالۂ نبوت ہے وہ اس لیے نہیں ہے کہ مانتا رکھے، وہ فرماتے ہیں کہ ہم حکم کے بندے ہیں، خدا کی رضا کے لیے پیدا ہوتا ہمیں حکم آئے کہ بیج کو پھینک دو ہم ریت میں پھینکتے، ہم نے یہ نہیں کھانا کہ یہ اگے گا نہیں، یہ تو جمے گا نہیں، اس کا بعد یہ کھانا، تو فرماتے ہیں کہ 900 سال کا عرصہ اور ہر روز نیا بات، رومی فرماتے ہیں کہ نہ انہوں نے کتب قلوب پڑھی تھی نہ سادہ کشاکیاں پڑھا تھا، تو ہے دل پر نما مضمون نیا معلوم آتا ہے، تو جس کو کہ تم نے اتنی ہڈ تلبی کی انہوں نے کہا کہ وہ عذاب کیوں نہیں آتا، وہ عذاب کیوں نہیں آتا جس کا ہم کو دعویٰ دیتے ہیں، عذاب کیوں نہیں آتا، عذاب آتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہت کام میں سے جن میں ابو علیہ السلام نے ادب و احترام سے سارا مدد کیا پڑھ لیا قرآن پاک میں موجود ہے، اب پھر جس وقت عذاب آیا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا قال ابو اللہ پاک نے فرمایا کہ یہ ابو علیہ السلام رومی فرماتے ہیں نہ ان جیسا ادب ہے نہ ان جیسا غلط ہے، فرماتے ہیں نہ ان کی یاد میں سلام جیسی نیند ہے، نیند بھی بے مثل ہے، ان کا غضب بھی بے مثل ہے، ان کی کتابیں بھی بے مثل ہیں، ان کی تعمیلیں بھی بے مثل ہیں، تعمیلیں بھی کیا ہیں بے مثل ہیں، تو فرماتے ہیں کہ ہر شے ان کی بے مثل ہے، تو فرماتے ہیں کہ نبی کرتا تھا ذکر ہمارے شام، میں اس وقت ہم بھی آج ابو سلام کا ذکر کرتا ہوں تو میرا دل گھام لے رہا، بات بہت الگ ہے، سمجھنے والی بات ہے، میں مقدر بھی اس لیے آپ اور بھی مجھے شہرت بھی نہیں ہے لیکن یہ شعر کو آپ نے کان دل کے کانوں سے سنا، فرماتے ہیں دل ہمیں کرتا تھا ذکر ہمارے شام، میں جس وقت ہم بھی آج ابو سلام کا ذکر کرتا ہوں تو میرا دل کانپنے لگ جاتا ہے، کانپنے لگ جاتا ہے، کیوں کی بلا ہے
ہمارے ماں باپ ہمارے شام بتاتے ہیں کہ ہمارے جو عمل ہے ہمارے جو فیل ہے ہمارے فیلوں ہمارے عملوں کا جملہ حضور کا فیل ہے حضور کا کہ ہم نماز پڑھتے ہیں تو کس طرح پڑھتے ہیں جس طرح حضور نے حکم فرمایا کیا فرمایا ہے کوئی ایک فرقہ بھی نہیں کہنے تو مجھے ماننے کے لیے اعتراض نہیں کیا خلاف سنوں کرتے اس میں تو اعتراض ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ نے خلاف سنوں کرتے ہیں ہم کہتے ہیں تم نے خلاف سنوں کرتے ہیں لیکن یہ کوئی بھی نہیں کہتا کہ میں خلاف سنوں کرتا ہوں تو رومی فرماتے ہیں افعال کبرا ہے افعال ماں افعال شام ہمارے عملوں ہمارے فعلوں کا کبرا حضور کا فعل اگر ہمارے عمل کا منہ حضور کے عمل کی طرف نہیں ہوگا نا تو وہ عمل قبول نہیں کیا کہ وہ عمل کوئی آدمی کہے کہ میں زکاۃ تو دینا چاہتا ہوں لیکن جس طرح حضور کا فرمان اس طرح نہیں دے کوئی کہ میں نماز تو پڑھتا ہوں لیکن میں قبلہ کی طرف وہ نہیں کرتا مجھے ہو جائے گی نماز کوئی کہے کہ میں وضو تو کرتا ہوں لیکن جو حضور نے فرمایا اس کے لیے اس کے علاوہ کرتا ہوں فرماتے ہیں کہ غور کر کہ تیری عبادت بھی خدا حضور کی عبادت کی شکل میں دیکھنا چاہتا ہے اگر حضور کی سنت پر تیرا عمل ہے تو وہ عبادت قبول ہے اور اگر تیری عمل کا منہ حضور کے خیر کی طرف عمل کی طرف نہیں ہوتا تو اس کو قبول نہیں کیا ایک بات تو یہ آپ نے سمجھ دوسری بات میں عرض کرنا چاہتا ہوں اور بتایا والے آیا میں البتایا ون نہایا میں ابن کثیر نے اس واقعے کو لکھا ہے سیدنا سلیمان علیہ السلام نے مسجد کے اقصا تعمیر فرمایا تو آپ نے ایک دن مسجد میں گئے اور آپ نے دیکھا مسجد میں دیکھا کہ ایک پودا ہوتا ہوا ہے بوٹی ہوئی ہے آپ اس بوٹی کو دیکھ کے پریشان ہو گئے اور آپ نے پوچھا کہ بوٹی سے کہ تیری کیا حیثیت ہے تیرا کیا نام ہے تو کیا کرو اس نے کہا کہ میرا نام خرو بوٹی ہے اور جس جگہ پر میں ہو جاتی ہوں تو وہ جگہ پر بات ہو جاتی ہے وہ جگہ کہ جس جگہ میں ہوں پھر وہ جگہ کیا ہو جاتی ہے برباد کہ میں خروب میرا نام ہے اور میرا کام بربادی ہے تو آپ نے اس وقت اس کی یہ بات پریشان ہوئے تو آپ نے کہا کہ جس وقت تک مسجد میں میں موجود ہوں یہ مسجد آباد ہے اور جس وقت میں مسجد میں نہیں پھر مسجد کیا ہو جائے گی بربادی آ جائے آج لوگوں میں سے استقلال کرتے ہیں جناب فرماتے ہیں کہ جس طرح ایمان انسان کے دل کو شرک سے کفر سے ہر شہر سے پاک کر دیتا ہے تو پاک کرنے کے بعد وہ دل کا حکم وہ نہیں ہے جو کسی کافر کے دل کا ہے کسی منافق کے دل کا ہے کسی مشرق کے دل کا ہے وہ ان تمام چیزوں سے کیا ہو جاتا ہے پاک ہو جاتا ہے جس طرح مسجد کے احکام ہیں کہ یہاں دنیا کی بات نہیں کر سکتے یہاں جھگڑا نہیں کر سکتے بے ادبی نہیں کر سکتے کوئی گناہ نہیں کر سکتے تو یہ ہے نا تو فرماتے ہیں کہ اسی طرح جو ایمان ہے انسان کے دل کو ہر لڑائی سے پاک کر دیتا ہے اور دل کو مسجد بنا دیتا ہے کیا بناتا ہے تو فرماتے ہیں مسجد اسلام دل کے نسبت سادے کا سکتا ہے جس کا جسم سجدہ کرنے والا ہے انسان کا جس کا جسم نمازی ہے نا تو فرماتے ہیں اس کا دل مسجد ہے اس کا دل کیا ہے مسجد ہے جانے پر سروں کو ہر جہاں مسجد دس ہے فرماتے ہیں کہ جس جگہ مسجد ہو وہاں خروب بوٹی بھی ہوتی ہے خروب بوٹی بھی ہوتی ہے تو رومی فرماتے ہیں کہ وہ خروب بوٹی کیا ہے فرماتے ہیں وہ انسان جو تجھ کو غافل کھائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت سے
آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ادب سے، بارگاہ رب العزت کے ادب سے، جو انسان مجھے غافل کر کے وہ غروب ہوئی، وہ کیا ہے؟ تو فرماتے ہیں کہ جس جگہ مسجد ہو وہاں غروب ہوتا ہے، اگر غروب ہو گئے تو مسجد تباہ ہو جاتی ہے۔ فرماتے ہیں کبھی کسی جانے پر کو اپنی مسجد دل میں نہیں لانے، کہ ہمیشہ صحبت اپنی کس کے ساتھ رکھنی ہے؟ جس میں محبت ہے، جس میں الفت ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم عقیدات ہے۔ اگر اس کے ساتھ آپ کی صحبت رہی تو دل کی مسجد آباد ہے، مسجد ہے۔ اور جس جگہ دل کی مسجد آباد ہے تو جسم آپ کی ساتھ رہے، جسم کیا رہتا ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دل کی مسجد کو آباد کرنے کی توفیق دے۔ جس وقت دل کی مسجد جو ہے غیب سے پاک ہو جائے گی تو یقینی طور پر اللہ پاک کے فضل سے یہ مسجد جس میں ہم بیٹھے ہیں، اس مسجد میں بھی آنے کو دل بھی جائے گا اور بیٹھنے کو بھی دل جائے گا۔ فرماتے ہیں کنج تنہائی میں ہوں، کنج تنہائی میں ہوں، بہر جاتا ہے دل، کنج تنہائی پوچھے ہوں۔ فرماتے ہیں کنج تنہائی میں ہوں، بہر جاتا ہے دل، کچھ تمہاری یاد سے کچھ نہ جاؤ۔ خدا ہمیں دل کی دولت نصیب فرمائے اور اس جگہ کو آباد و شاد رکھے، اس کی خدمت کرنے والوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ زندگی میں آسانیاں پیدا فرمائے، اخلاص کی دولت سے نوازے اور ہر طرح کی رحمتوں سے نوازے۔